اگر جنہوں کا تو فائدہ پیچھے کری گا وہ پیچھے جگہ بنی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم تھوڑا معمولی مقصورات فی الیام فبأي آلاء ربكما تكذبان صلى الله عليه يا رسول اے دنیا میلا چند دن دا تے چھڈ گلاں سب تکرار دیاں جے رب نو راضی کرنا اے تے گلاں کریا کر رب دے یار دیاں اے دنیا میلا چند دن دا تے یارو ایتھوں کی لے جانا یار بنا لے کملی والا تے جن اگے بھی کم آنا یہ آرزو نہیں کہ دعائیں ہزار دو یہ آرزو نہیں کہ دعائیں ہزار دو یہ آرزو نہیں کہ دعائیں ہزار دو بس پڑھ کے نبی کی نعت لحد میں اتار دو پڑھ کے ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم ببرکتہ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما محبت کے ساتھ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ درود پاک محبت کے ساتھ یہ پریشان ہوئی تے نہیں اساں ایک نبی نے غلام نے جناز شریک محبت الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ اللہ کی حمد و ثنا اور امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات و برکات پر درود و سلام کے گجرے پیش کرنے کے بعد نہایت واجب الاحترام سامعین و حاضرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین ذوالوقار، ہم سب ایک مرحوم کے نماز جنازہ میں یہاں جمع ہیں، اللہ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ مولا اپنے حبیب کے صدقہ سے اللہ پاک مرحوم کی کامل بخشش فرما۔ سامعین ذوالوقار، میں کافی دیر سے یہ دیکھ رہا ہوں کہ کوئی بندہ ادھر کھڑا ہے، کوئی ادھر کھڑا، اپنی باتوں کے اندر مشہور ہے۔ یار جنازہ تو 2 بجے ہے، جنازہ گاہ میں میت آدھا گھنٹہ ہم پہلے لے آتے ہیں یا 15 منٹ پہلے لے آتے ہیں، اس کا کوئی مقصد ہوتا ہے جی؟ ہم 2 بجے بھی تو جنازہ لا سکتے تھے، 1 منٹ پہلے بھی جنازہ لا سکتے تھے۔ ہم نے آدھا گھنٹہ پہلا جنازہ اس لیے لایا ہے کہ جنازہ رکھ کر ایمان والے سب بندے بیٹھ کر اللہ اس کے رسول کا ذکر کریں گے، مصطفیٰ جانے کائنات کی ذات و برکات پر درود و سلام کے گجرے پیش کریں گے۔ اور ہو سکتا ہے یار جتنے بھی ایمان والے کھڑے ہیں
कौन सा अल्लाह का मकबूल बंदा यहाँ खड़ा हो कि जिस बंदे के मुंह से माशाअल्लाह निकल आए, जिस बंदे के मुंह से सुबहान अल्लाह निकल आए, अल्लाह उसके अल्फाज निकले की बरकत से मरहूम की बख्शिश फरमा दे। है जी, सबसे जो बड़ा वाज और नसीहत होता है वो हमारे समय जनाजा पड़ा हुआ है। तो इमामुल अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलामों, ये ना समझो कि हमने हमेशा रहना है। आज हम इन मरहूम के नमाज जनाजा में आए हैं, कल लोग हमारे जनाजे में आएंगे। हैं जी, हम भी एक एक नेकी के मुंतजिर होंगे कि यार किसी बंदे की सुबहान अल्लाह देखें, किसी बंदे की माशाअल्लाह अल्लाहु अकबर मुंह से निकले तो अल्लाह पाक हमारी बख्शिश फरमा दे। तो इमामुल अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलामों, अल्लाह का कुरान कहता है कि या अय्युहल इंसानु मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, कि ए इंसान तुझे किस चीज ने अपने रब से गाफिल कर दिया, किस चीज ने अपने रब से दूर कर दिया। क्या तुझे तेरी प्रॉपर्टी ने रब से दूर कर दिया? क्या तुझे तेरे बिजनेस कारोबार ने तेरे रब से दूर कर दिया? तो इमामुल अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलामों, जो रब की जात है वो बड़ी गफूर रहीम है। रब की जो जात है वो अपने बंदे के साथ बड़ी मोहब्बत करने वाली जात है। वो देखो ना यार, बंदा अगर दुनिया में रहता है वो अपना बचपन भी गुजारता है, वो अपनी जवानी भी गुजारता है, वो अपना बुढ़ापा भी गुजारता है, वो लोगों से लेन देन भी करता है, वो जनाब हर अच्छा बुरा अफाल भी करता है, लेकिन उसके अमाल के ऊपर अगर बुरे हैं तो रब पर्दा डालकर ये इस्ते अता फरमा देता है। जी, बुजुर्गों के अमाल क्या है रब जानता है कि इनने कौन से अच्छे अमाल किए, कौन से अमाल किए, अल्लाह को कौन से इनके अमाल पसंद है। लेकिन रब ने ये इस्ते अता कर दी हर ईमान वाले बंदे को। अगर बंदा बेशक गुनाहगार है पर शर्त है कि ईमान वाला होना चाहिए। मेरे आका ने फरमाया कि गुनाहगार की शिफात होगी लेकिन गद्दार की शिफात नहीं होगी। बंदा ईमान वाला होना चाहिए, दिल के अंदर इश्क मुस्तफ़ा होनी चाहिए, नबी के असहाब का नौकर होना चाहिए, नबी के अहले बैत का नौकर होना चाहिए। बेशक ये तीन चीजें होने के साथ साथ अगर उसके अमाल जो भी हैं अल्लाह ये इस्ते अता फरमा देता है। हदीस मुबारका का मफहूम है, अल्लामा शामी ने फतावा शामी के अंदर इस हदीस को नकल फरमाया। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जो बंदा ए मोमिन ईमान वाले बंदे के जनाजे को कंधा देता है, क्या करता है? कंधा देता है। और हम क्या करते हैं, कोई पीछे गप्पे, जनाब माड़ी मांझ माड़ी गांव ते फलां, मैं इधर जाना ते उधर जाना। मेरे आका ने फरमाया जो बंदा ईमान वाले बंदे को कंधा देता है, कंधा देने के बाद 40 कदम चलता है, अल्लाह पाक कंधा देने वाले बंदे के 40 कबीरा गुनाह माफ फरमा देता है यार। पर शर्त है जिसको कंधा दिया जाए वो ईमान वाला होना चाहिए, उस बंदे के दिल के अंदर इश्क मुस्तफ़ा होनी चाहिए। तो इमामुल अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलामों, रब ये इस्ते अता फरमा देता है। फिर कुछ जनाजे ऐसे होते हैं कि जो जनाजा पढ़ने के लिए आते हैं, अल्लाह पाक मरने वाले के वसीला से जनाजा पढ़ने वालों की बख्शिश फरमा देता है। और कुछ ईमान वाले ऐसे होते हैं, अगर मरहूम का जनाजा पढ़ रहे हैं, अगर कोई अल्लाह का यहाँ नेक बंदा खड़ा है, अल्लाह उस अपने बंदे के वसीला से मरने वाले की बख्शिश फरमा देता है। हदीस मुबारका का मफहूम है, हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जिस बंदा मोमिन के नमाज जनाजा में 100 ईमान वाला हो, 100 बंदा ईमान वाला हो, अल्लाह पाक उन 100 बंदों की बरकत से मरने वाले की बख्शिश फरमा देता है जी। तो मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलामों, यहाँ कितनी अवाम मौजूद है, हर बंदा नबी का गुलाम है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने वाला है, हर बंदा नबी के नामूस का पहरेदार है, नबी के तहफ़्फ़ुज़ खत्म नबुव्वत का पहरेदार है। यार हम ईमान वाले जब बंदे बैठकर या खड़े होकर अल्लाह का जिक्र सुनेंगे, उसके रसूल का जिक्र सुनेंगे, फिर सुबहान अल्लाह माशाअल्लाह जब कहेंगे, अल्लाह पाक अगर हमारे सुबहान अल्लाह कहने की बरकत से मरने वाले की बख्शिश फरमा दे से बड़ी बात क्या हो सकती है यार, है जी। तो यार जब भी नमाज जनाजा में आपको शिरकत का मौका मिले तो इमामुल अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलामों, यार कोशिश किया करो कि वहाँ जाकर जो उलमाए कराम जो आयात बैनात से तिलावत करे, नात पाक पढ़ी जाए और वाज़ और नसीहत हो, हदीस मुबारका सुने, कुरान के आयत मुबारका सुने और कुरान और हदीस मुबारका की रोशनी जब बयान सुनकर सुबहान अल्लाह अल्लाहु अकबर कहेंगे, इस नियत से कहेंगे या मौला जो हमारा तुझे जो भी अमल पसंद है उसकी बरकत से अल्लाह पाक मरने वाले की बख्शिश फरमा दे। ये आप सब की तरफ से मरहूम के लिए तोहफा हो जाएगा। और जब कल हम मरेंगे, हमारा जनाजा इस तरह पड़ा होगा, हम चरपाई के ऊपर होंगे,
لوگ ہمارے جنازے میں آئیں گے وہ بھی سبحان اللہ ماشاء اللہ کہیں گے تو اللہ ہماری بھی بخشش فرما دے گا. کیوں اللہ پاک فرماتا ہے بندے تو میرا ذکر کر میں تیرا ذکر کرواؤں گا. ہے جی آج ہم جب رب کا ذکر کریں گے جب ہمارے جنازے بھی اٹھیں گے درود و سلام کی گونج میں اٹھیں گے. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین الصلاۃ والسلام علی رسول الکریم کما قال اللہ تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر صدق اللہ العظیم. سامعین کرام چونکہ وقت اپنے دامن میں وسعت نہیں رکھتا، قبلہ حافظ صاحب نے جو بات شروع کی تھی میں اسی حوالہ سے چند گزارشات کروں گا. حافظ صاحب فرما رہے تھے کہ لوگ جو ہیں اپنے کاروبار میں مشغول ہیں، ہر ایک جو ہے وہ نفع اور فائدے کی بات کر رہا ہے، اس کے لیے کاروبار زندگی اس نے چلایا ہوا ہے. سامعین اکرام قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں والعصر، زمانے کی قسم. سبحان اللہ. اور زمانہ جو ہے سامعین اکرام یہ حقیقت ہمارے سامنے رکھنے کا مقصد یہ ہے کہ ذرا زمانے کو دیکھ لیجئے. وقت گزرتا جا رہا ہے، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک وقت جو ہے وہ رکتا نہیں ہے. وقت کسی کا انتظار نہیں کرتا اور وقت جو ہے وہ گزر رہا ہے. ابھی لمحات جو ہیں وہ ماضی میں تبدیل ہو رہے ہیں اور ماضی کے اسباق ہمارے سامنے موجود ہیں کہ ماضی میں کیا ہوا ہے. اور فرمایا کہ زمانے کی قسم اس حقیقت کی قسم ہے کہ جس میں وقت جو ہے اپنے آپ پہ کبھی بھی رکا نہیں ہے، کبھی کسی کے لیے رکا نہیں ہے، کبھی بڑے کے لیے نہیں رکا، کبھی چھوٹے کے لیے نہیں رکا، کبھی امیر کے لیے نہیں رکا، کبھی غریب کے لیے نہیں رکا، بلکہ وقت اپنے مقررہ اوقات میں آگے چلتا جا رہا ہے اور وہ حال کو ماضی میں تبدیل کر رہا ہے. سامعین کرام ہمارے یہ راجہ زمان صاحب کے بیٹے راجہ عبد الرزاق صاحب بڑے شریف آدمی تھے. چونکہ منجوال میں ان کا بڑا ربط تھا، ہمارے بزرگوں کے ساتھ ان کا تعلق تھا، ہمارے ساتھ بھی نبھایا. اور پھر جب اس بازار میں اکثر بیٹھے ہوئے ہوتے تھے صحت کے عالم میں، آج یہ جا رہے ہیں، ان کا وقت پورا ہو گیا ہے. سامعین کرام اب جو وقت ہے اس کو دیکھنے کے لیے ایک سیکنڈ جو ہوتا ہے وہ ایک لمحہ ہوتا ہے. آپ ایک گنیں تو شاید اسی میں ایک سیکنڈ گزر جاتا ہے، اور ایک سیکنڈ جو ہے روشنی کی رفتار 1,86,000 میل جو ہے اس کی رفتار ہوتی ہے. یہ سائنس والے جو ہیں انہیں جانتے ہیں 1,86,000 میل روشنی کی رفتار ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس کو اس سے بھی زیادہ وسعت عطا کی ہے وہ اس سے بھی زیادہ سفر طے کر لیتا ہے. اور سامعین کرام حضرت امام راضی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، ایک بزرگ کا قول نقل کرتے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے وقت کے حوالہ سے اور اس والعصر ان الانسان لفی خسر کے حوالہ سے میں نے جو سبق حاصل کیا تھا، اس سبق کو یاد کیا اور اس کا مفہوم سمجھا تھا. اس صورت کو میں نے کیسے سمجھا؟ وہ کہتے ہیں کہ ایک برف بیچنے والا بازار میں برف بیچ رہا تھا اور وہ آواز لگا رہا تھا، لوگوں رحم کرو اس شخص پہ کہ جس کا سرمایہ گھلا جا رہا ہے. لوگوں بار بار یہ آواز لگا رہا تھا، لوگوں رحم کرو اس شخص پہ کہ جس کا سرمایہ گھلا جا رہا ہے. اور سامعین کرام سب سے بڑا سرمایہ جو ہے وہ وقت ہے. یہ ٹائم جب گزر جاتا ہے اور سامعین کرام پھر یہ وقت جو ہے ہاتھ نہیں آتا. اور برف والے آپ نے برف کے حوالے سے تجربہ کیا ہے کہ ہر لمحے جو ہے وہ گلتی ہے اور ہر لمحے جو ہے وہ کم ہوتی ہے. اسی طرح وقت جو ہے سیکنڈ سے لے کر گھنٹے تک، گھنٹوں سے لے کر دن تک، دنوں سے لے کر مہینوں تک، مہینوں سے لے کر سالوں تک، اور پھر ساری عمر جو ہے وہ گزر جاتی ہے. اور بندہ سمجھتا ہے کہ میں نے اس دنیا میں رہ کر بڑے بڑے کام کرنے ہیں. اور سامعین کرام حج کے حوالہ سے سن لیجئے کہ جس کے پاس اتنا خرچہ ہوتا ہے کہ وہ اپنا سفر کا خرچ اور اس کے بعد گھر والوں کا خرچ
छोड़कर उसके पास और कुछ भी ना हो, लेकिन ये अगर उसका पूरा हो जाता है तो आज फर्ज हो जाता है। और जिंदगी में एक बार फर्ज है, और अगर वक्त ने किसी का साथ न दिया और वक्त गुजर गया, वो कब्र के हवाले हो गया, तो जिस तरह उसकी नमाजें फौत हो गई, जिस तरह उसने ज़कात ना दी, जिस तरह उसने बाकी इबादत ना की, इसी तरह फर्ज हज को तर्क कर दिया, और फर्ज के बारे में कल पूछा जाएगा। और सामने किराम, इन्नल इंसान लफी खुस्र, वक्त होता तो मजीद इसकी तशरीह हो सकती है। इंसान खसारे में है, इंसान घाटे में है, और सामने किराम इस घाटे से बचने के लिए क्या करना है? अगर वक्त होता तो ये जो सूरत है छोटी सी सूरत है, लेकिन मुफस्सिरीन किराम फरमाते हैं कि अगर एक बंदा सिर्फ इसको पढ़ ले तो समझ ले कि उसने पूरा कुरान पढ़ लिया है। इसमें इतना मफहूम है, इसमें इतना लेसन है, इसमें इतना असबाक है कि अगर सिर्फ एक सूरत को सामने रख के बंदा जिंदगी गुजारता जाए तो उसकी जिंदगी कामयाबी में बदल जाती है। और सामने किराम, ये खुस्र जो है ये नुकसान को कहते हैं, ये घाटे को कहते हैं, लेकिन एक घाटा वो होता है, एक नुकसान वो होता है। एक बिजनेसमैन है, वो कारोबार करता है, कारोबार में उसको नुकसान हो जाता है, उस नुकसान की कोई बात नहीं है। लेकिन सामने किराम, खुसरान और खुसर जो है ये किसका उलट है, किसका मतजाद है? वो है फलाह का। और फलाह कहते हैं इस जिंदगी में ऐसे उमूर को अंजाम देने के बाद कल क़यामत के दिन उसको कामयाबी नसीब हो जाए। और इसमें कुरान कहता है कद अफलह मन तज़क्का, कामयाब तो वो हुआ जिसने तज़किया किया। यहाँ से पता चला कि बाहर की इबादत का कोई इतना समर नहीं मिल सकता जबकि अंदर का इंसान जो है वो पाकीज़ा ना हो जाए। और अंदर का इंसान तब पाकीज़ा होगा कि जब हम अंदर की कसावतें, अंदर के अनाद, अंदर के झूठ और अंदर की वो चीजें जो हमारे लिए एक मुसलमान के लिए जगह नहीं रखती। अल मुस्लिम मिरातुल मुस्लिम, मुसलमान के लिए आईना है, और इस आईने को साफ सुथरा होना चाहिए। जिस तरह अपनी शक्ल देखते हैं, जिस तरह अपने आप को आईने में देखते हैं, इसी तरह दूसरा मुसलमान सामने आए तो उसको देखकर बंदा मुस्कुरा जाए और उसको सदके का सवाब मिल जाता है। तो सामने किराम, वक्त हुआ तो इंशाअल्लाह ये ऐसी सूरत है कि इसको बयान करते हुए भी बंदा थकता नहीं है, और इसके मफहूम को समझकर अगर बंदा इस जिंदगी में अपनी कामयाबी के लिए कोशिश करे तो फिर वो जिंदगी में नाकामी नहीं, उसको खुसरान नहीं होगा, उसको नुकसान नहीं होगा। रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका का मफहूम आपके गोश गुजार के देता हूँ। आप फरमाते हैं लिल मोमिन अलल मोमिन सित्तो खिसालिन यऊदुहु इज़ा मरदा व यशहदुहु इज़ा माता व युजीबुहु इज़ा दआओ व युसल्लिमु इज़ा लकिया व युशम्मितुहु इज़ा अतसा व यरसउ लहु गाबा व शाहिदा। आप फरमाते हैं एक मोमिन के दूसरे मोमिन पर 6 हक़ हैं। नंबर 1, जब एक बीमार हो तो दूसरा उसकी इयादत करे, और इयादत के दौरानिए में मायूसी वाला कोई कलमा ज़बान पर नहीं आना चाहिए। उसको उम्मीद दिलानी चाहिए अल्लाह बेहतर करेगा, आप बेहतर हो जाएंगे, आपकी बीमारी दूर हो जाएगी। हौसला, आपने उसको हौसला देना है। और नंबर 2, जब ये फौत हो जाए तो उसके जनाजे में शिरकत करे। ये जनाजे में शिरकत करने का इतना बड़ा अजर है हज़रात कि अगर कोई बंदा जनाजा पढ़ता है तो उसको 1 क़िरात अजर मिलता है, और जनाजे के बाद अगर जो अड़ोस पड़ोस के लोग हैं ये पले बांध रही ये बात कि वो दफन के मामलात में साजी और शरीक हों। जो जनाजा पढ़ता है उसको 1 क़िरात सवाब, और जो दफन के मामलात में शरीक होता है उसको 2 क़िरात सवाब। तो क़िरात का हुजूम कितना है हज़रात? ओहद पहाड़ के वज़न के बराबर। और ओहद पहाड़ वो पहाड़ है कि जिसके बारे में अल्लाह के नबी फरमाते हैं ये मुझसे प्यार करता है, मैं उससे प्यार करता हूँ। और ये जन्नत के पहाड़ों में से एक पहाड़ है। जनाजे में
یہ آ کر دنیاوی گفتگو سے حضرات بچنا چاہیے. اذا عذرتم المریض والمیت فقولوا خیرا فإن الملائکۃ یؤمنون علی ما تقولون. جب آپ بیمار کے پاس جاؤ یا جنازے کے اجتماع میں اللہ آپ کو موقع بخشے تو کلمہ خیر کہو، اس لیے کہ اس وقت جو آپ بات کرتے ہو اللہ کے فرشتے اس پر آمین کہتے ہیں. تو جنازے کے اجتماع میں آ کر اپنی اپنی گفتگو کرنا یہ جائز و درست نہیں ہے، بلکہ بار بار جنازے کی حکمت پر غور و فکر کرو کہ جیسے آج یہ جا رہا ہے کل میں نے بھی جانا ہے. اور نمبر آخری بات میں یہ کر دینا چاہتا ہوں کہ جنازہ پڑھنے کے بعد اللہ کے رسول کا فرمان ہے کہ جب تم جنازہ پڑھ چکو تو اخلاص کے ساتھ خوبصورتی کے ساتھ دعا کرو اس کی بخشش کے لیے. تو اول آخر درود پاک، 1 مرتبہ سورۃ فاتحہ، 3 مرتبہ سورۃ اخلاص، اس انداز سے 2 کلام پاک کی تلاوت کا آپ کی جانب سے اجر و ثواب اس کے کھاتے میں منتقل ہو جائے گا. اللہ کریم ہمیں اپنے احکامات، اپنے نبی کے فرمودات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق بخشے. اور ٹائم ہو چکا ہے، نیت سے بات فرما لیں. 4 تکبیرات نماز جنازہ فرض کفایہ، ثنا واسطے اللہ تعالیٰ کے، درود واسطے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے، دعا واسطے حاضر میت کے. پیچھے امام صاحب کے منہ میں اثر پانا کا بنا. لال گلوند والے تھوڑے یہ پیچھے. بلغ الولا بکمالہ کشف الدجی بجمالہ حسن الجمیع خصالہ صلوا علیہ وآلہ. اللہم ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا ربنا انک رؤوف رحیم. اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا وذکرنا وانثانا. اللہم من احییتہ منا فحی علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان. پروردگار عالم تیرے فضل احسان کے ساتھ کلمات، ترکیبات، تسبیحات، درود و سلام، آیات مبارکہ، نماز جنازہ پڑھی گئی رات سے لے کر یہاں تک جتنا بھی ذکر و اذکار ہوا سب کو اپنی شان کے مطابق قبول و منظور فرماؤ. یا اللہ شرکائے جنازہ کی حاضری کو قبول و منظور فرماؤ. نبی پاک کے وسیلہ سے آپ کی جتنی بھی امت مرحومہ سب کی بخشش و مغفرت فرماؤ. یا اللہ جو گناہگار ہیں ان کے گناہوں کو معاف فرماؤ، نیکوکار ہیں ان کے درجات کو بلند و بالا فرماؤ. یا اللہ بالخصوص مرحوم کو دعا کے اندر شامل کر دینے کی کامل بخشش فرماؤ. صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرماؤ. یا اللہ زندگی کے اندر جتنے بھی نیک اعمال ہوئے ان کے لیے ذریعہ نجات بناؤ. یا اللہ نکیرین کے سوالوں کے صحیح صحیح جواب دینے کی توفیق عطا فرماؤ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرماؤ. یا اللہ ہم سب کی حاضری قبول فرماؤ اور مرحوم کے حال پر رحم فرماؤ. سمعنا واطعنا غفرانک ربنا والیک المصیر. اللہم ربنا انزل لنا رحمتا، اللہم ربنا انزل لنا برکتا، اللہم ربنا انزل لنا مائدۃ من السماء. یا اللہ ہم سب کی گناہوں کو معاف فرماتے ہوئے باران رحمت کا نزول. یا اللہ رحمت والی امن والی بارش نازل. یا اللہ اس خشک زمین کو اپنے فضل و احسان سے تر فرماؤ. وفوضوا امورنا الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد. صلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا و مولانا و مرشدنا محمد وعلی آلہ و صحابہ اجمعین.